برطانوی وزیراعظم بوریس جانسن کے سینئر مشیر ڈومینک کئی روزہ آئسولیشن کے بعد حالت بہتر ہونے پر دوبارہ کام پر واپس آ گئے ہیں. وزیراعظم کے ترجمان نے بھی ان کی 10 ڈاؤننگ سٹریٹ واپسی کی تصدیق کر دی ہے. ڈومینک کو دو ہفتے پہلے کرونا کی علامتیں سامنے آنے پر آئسولیشن میں جانا پڑا. کرونا سے صحتیابی پر انہوں نے پھر سے 10 ڈاؤننگ سٹریٹ کو جوائن کر لیا ہے, جہاں وہ معمول کے مطابق سرکاری ذمہ داریاں نبھائیں گے. گزشتہ روز جب وہ 10 ڈاؤننگ سٹریٹ پہنچے تو ان کے ہمراہ وزیراعظم کے مشیر لیو ویٹسن بھی تھے. 27 مارچ کو جیسے ہی وزیراعظم بوریس جانسن میں کرونا کی خبریں سامنے آئیں, ڈومینک نے اپنے آپ کو فوری طور پر الگ تھلگ کر لیا. ڈومینک کی واپسی کی تصدیق وزیراعظم بوریس جانسن کے ترجمان نے بھی کر دی ہے.